A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. My respected viewers, my well-wishers, my seniors, my juniors, and my colleagues, Assalamu alaikum. Today, we will going to discuss about a very important topic. आज हम एक बहुत ही अहम टॉपिक पे बात करेंगे एग्रीमेंट एंड द इम्पोर्टेंस ऑफ अ रिटन एग्रीमेंट इन केस ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी। एक गैर मनकूला जायदाद में एग्रीमेंट की क्या अहमियत है और हाउ दैट एग्रीमेंट विल बी इन्फोर्सेबल इन द कोड ऑफ लॉ। अक्सर व बेशतर जायदाद की ख़रीदो फरोख्त में ये देखने में आया है कि जो आपका द मोस्ट इम्पॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है एग्रीमेंट टू सेल, जिसकी आज हम इस वीडियो में बात करेंगे, उसको फॉर ग्रांटेड लिया जाता है। मतलब उसको इतनी अहमियत नहीं दी जाती, क्योंकि जब दो पार्टीज़ का आपस में एग्रीमेंट हो रहा होता है तो डेफिनेटली हालात और वाक़यात अच्छे होते हैं। उनकी आपस में टर्म्स एंड कंडीशंस बहुत बेहतर होती हैं। किसी भी एग्रीमेंट में शुरू में ऐसा ही होता है और इस चीज़ को मद्देनज़र नहीं रखा जाता कि इन केस ऑफ एनी डिसएग्रीमेंट के अगर लेट सपोज कि वो चीज़ें जिस तरह डिसाइड हुई हैं और इस तरह चीज़ें नहीं जाती तो कैसे सर्कमस्टांसेस होंगे। तो कहना ये चाहूँगा कि आज मैं आपको थोड़ा सा ये भी इसमें बताऊँगा कि अ लॉ फर्म कैन हेल्प यू इन दिस थिंग कि एक लॉ फर्म क्यों ज़रूरी है, एक अच्छा वकील क्यों ज़रूरी है इस प्रोसेस को लिखने के लिए, एक एग्रीमेंट को शेप देने के लिए, ताकि यू मे हैव अ फेयर चांस इन द कोर्ट ऑफ लॉ। जो भी डिसीजन अदालत उज़्मा अगर इन वायलेशन ऑफ दैट एग्रीमेंट जो भी करे, लेकिन यू शुड एट लीस्ट हैव अ फेयर चांस कि कहाँ कहाँ आपको प्रोटेक्ट किया जा सकता है। क्योंकि नॉर्मली जो फैक्ट्स हैं केसेस के, हर केसेस के डिफरेंट फैक्ट्स हैं। तो हम देखते ये हैं कि जो आपका केस है उसमें क्या चीज़ है कि जिसको मद्देनज़र ना रखा जाए, क्योंकि वकील का काम है कि जो आपके सॉफ्ट पोर्शन है ना वहाँ पे हिट करना, जो ऑपोजिट काउंसिल होते हैं बेसिकली। तो हाउ यू बिहेव टू, तो एग्रीमेंट को कैसे शेप देनी है। इस्लाम में ये बात बड़ी वाज़ेह तौर पे बता दी गई है कि जब भी आपस में आप मुआहदा करें तो उसको लिख लिया करें ताकि सिंध रहे और बवक्त ज़रूरत काम आए। एग्रीमेंट प्रॉपर्टी ख़रीदने से पहले देयर में बी सम प्रिकॉशनरी मेजर्स, जो कि एक अच्छी लॉ फर्म आपको बताएगी कि देयर में बी सम प्रिकॉशनरी मेजर्स सच एज़ के आप देखें कि जो टाइटल है उस प्रॉपर्टी का, इज़ इट क्लियर। उसमें अगर तो लेट सपोज उसके बैग की फ़र्ज चेक की जाए, उसके अथॉरिटी, उसके ट्रांसफ़र लेटर्स चेक किए जाएँ, उसकी रजिस्ट्री चेक की जाए। सेकंड आप ये देखें कि क्या वो प्रॉपर्टी इज़ फ्री फ्रॉम ऑल इनकम्बरेंसेस, क्या उसमें कोई लिटिगेशन तो नहीं है, कोई स्टे तो नहीं चल रहा। एक अच्छा काउंसल, एक अच्छी लॉ फर्म आपको हमेशा गाइड करेगी कि एक आप प्रॉपर्टी ख़रीदने से पहले लाजमी एक न्यूज़पेपर में एडवर्टाइजमेंट दें। कुछ केसेस इस वजह से भी डिसमिस हो गए हैं कि एडवर्टाइजमेंट नहीं थी। कोर्ट ऑफ लॉ ने कहा कि आपने प्रॉपर्टी को ख़रीदा तो इट वॉज योर ऑब्लिगेशन कि आप एक एडवर्टाइजमेंट देते, और आपने नहीं दी तो लिहाजा द केस वॉज डिसाइडेड अगेंस्ट द पार्टी। तो नेक्स्ट, एग्रीमेंट के जो इंग्रेडिएंट्स हैं ना, आज हम डिस्कस करेंगे कि एग्रीमेंट में क्या चीज़ मद्देनज़र रखते हुए एक सिविल कॉन्ट्रैक्ट में रिलेटेड टू इमूवेबल प्रॉपर्टी क्या एग्रीमेंट में चीज़ें देखनी चाहिए हमें। मिसाल के तौर पे सबसे पहले उस एग्रीमेंट में आप, बहुत ज़रूरी है कि जो रजिस्टर्ड स्टैम्प पेपर, आमतौर पर टर्म इस्तेमाल हो सकती है 1200 वाला जो स्टाम्प पेपर है, रजिस्टर्ड, दे शुड बी रजिस्टर्ड स्टाम्प पेपर। उसकी डेट और आपकी जो एग्रीमेंट की डेट है उसमें फ़र्क नहीं होना चाहिए। जो आपके रजिस्टर्ड स्टाम्प पेपर की जो डेट है, कोशिश करें कि एग्रीमेंट की जो डेट है उसके बाद की हो। सेकेंडली, बहुत ज़रूरी है कि जो पार्टीज़ हैं उनको आप तरीके से मेंशन करें कि हु इज़ द सेलर एंड हु इज़ द बायर। क्योंकि अक्सर मैंने ये देखा कि जब वो टाइपिंग हो रही होती है ना स्टाम्प फरोश के पास, तो वहाँ पे लोग देखने में ये आया कि कुछ केसेस में कि सेलर को बायर का हुआ है तो बायर को सेलर का हुआ है। तो आप खुद इमेजिन करें कि उस एग्रीमेंट का, लीगल डॉक्यूमेंट का क्या वज़न होगा कोर्ट ऑफ लॉ में। नेक्स्ट, आप ये देखें कि टाइटल और पार्टीज़ के बाद प्रॉपरली एड्रेस मेंशन करना बहुत ज़रूरी है।
اس پراپرٹی کا. لیٹ سپوز جیسے آپ کی لینڈ ہے، اس میں کھاتہ نمبر، کھتونی اور یہ ہر چیز کو بہت طریقے سے آپ کی جو لا فرم آپ ہائر کریں وہ دیکھیں گے. اس کو آپ کا ٹائٹل شوڈ بی ویری مچ کرسٹل کلیئر ہونا چاہیے، اور پوزیشن اور اسٹے سے مطلب لیٹیگیشن سے فری ہونی چاہیے پراپرٹی. اس کو سارا چیک کیا جائے. پھر موڈ آف پیمنٹ ڈیسائیڈ کی جائے. یہاں پہ ہم نے اکثر دیکھا ہے کہ اکثر اور بیشتر کیش میں ٹرانزیکشنز ہو جاتی ہیں، تو پریفریبلی اٹ شوڈ بی ڈن ان دا بینکنگ چینل. موڈ آف پیمنٹ کے بعد ڈیفینیٹلی ود ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کے پراپر کس ٹائم، اب اس ٹائم بیانہ دیا جائے گا، کس ٹائم کمپلیٹ پیمنٹ ہوگی، اس ٹائم پوزیشن ہینڈ اوور کیا جائے گا. یہ لکھنا انتہائی ضروری ہے اس کے اندر. ٹھیک ہے. ٹرمز اینڈ کنڈیشن کے بعد اس کی انفورسبلٹی، یعنی کہ وہ جو اس کی جو لیگل بائنڈنگ اس ایگریمنٹ کی بہت ضروری ہے. آربیٹریشن کی کلوز بہت ضروری ہے. اور ان کیس آف ڈس ایگریمنٹ تو اس میں کچھ اگر کلوز رکھنا چاہتے ہیں تو وہ بہت ضروری ہے. نیکسٹ ان دا اینڈ وٹنس کلوز. اکثر و بیشتر دیکھنے میں یہ آیا ہے کہ جب ایک کلائنٹ ہمارے پاس کیس لے کے آتا ہے تو ہم اسے کہتے ہیں کہ جو وٹنس آپ نے پٹ اپ کیے ہیں، تو وہ اکثر بلیو می یہ کہہ دیتے ہیں کہ جی ساتھ میرا ڈرائیور بیٹھا ہوا تھا، ساتھ سم ان نون پرسن واز دیئر، اور ہم نے اس کو وٹنس لے لیا. تو نو، وٹنس از ویری امپورٹنٹ، کیونکہ ان دا اینڈ دا کورٹ ول آسک فار دا وٹنس. پھر جب آپ کا وہ لیگل ایگریمنٹ آپ کا ڈس ایگریمنٹ، ان کیس آف ڈس ایگریمنٹ ود دا پارٹی، اور آپ کو آپ بائر ہیں یا سیلر ہیں، بہت کیسز میں اگر آپ بائر ہیں تو ہو سکتا ہے سیلر آپ کو ٹرانسفر نہیں دے رہا پیمنٹ کے لیے، آپ بار بار جا رہے ہیں اس کے پاس. جو سیلر ہے وہ ہو سکتا ہے کہ آپ کو بلا رہا ہے کہ جی پیمنٹ کریں اور پراپرٹی ٹرانسفر کروا لیں. اکثر آپ نے سنا ہوگا کہ جی ایک اگر ایگریمنٹ ہو رہا ہے، ایگریمنٹ ٹو سیل بٹوین دا پارٹی، تو آپ نے سنا ہوگا جی کہ جی 3 سال کے لیے بندہ باؤنڈ ہے. ایسا نہیں ہے. وہ کاز آف ایکشن ہے 3 سال، کہ اگر تو آپ کا کاز آف ایکشن ارائز ہو گیا، اگر ایک معاہدہ آپ نے لکھا ہے کہ 3 مہینے میں اس پراپرٹی کی ڈیل کمپلیٹ ہو جائے گی، تو 3 مہینے کے بعد وہ جو سیلر ہے یا بائر ہے، وہ لمیٹیشن ہے کہ وہ 3 سال کے اندر کورٹ آف لا میں جا سکتے ہیں. پھر کورٹ آف جو اس میں جو لاز فنکشن کریں گے، دیٹ از سول پروسیجر کوڈ ہے، ڈیفینیٹلی دا مدر آف آل لاز. 1908 ہے جی. لمیٹیشن ایکٹ ہے آپ کا 1908 ہے. اسپیسیفک ریلیف ایکٹ ہے 1877 آپ کا. یہ فنکشن کرے گا. کورٹ میں وین ایور یو فائل اے سوٹ، آپ جب سوٹ کو فائل کریں گے کورٹ میں، جو جوریسڈکشن دیکھی جائے گی، جس بیسیکلی جو سبجیکٹ میٹر ہے آپ کا جو پراپرٹی ہے، وہ دیکھا جاتا ہے کہ کہاں پہ بیسیکلی کہاں پہ پراپرٹی ہے، تو وہاں پہ بیسیکلی زیادہ جوریسڈکشن بن جاتی ہے. اس جوریسڈکشن میں آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ کے ساتھ ایک اسپیسیفک پرفارمنس کا دعویٰ آپ نے فائل کی کرنا ہے، اور آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ نے ایک پراپرٹی کے لیے آپ بار بار سیلر کو کہہ رہے ہیں کہ ٹیک دا منی، اور اس میں آپ یہ پراپرٹی کو ٹرانسفر کروائیں. تو آپ جائیں گے، سوٹ فائل کریں گے فار اسپیسیفک پرفارمنس، اور پرماننٹ انجیکشن مانگیں گے آپ اس کورٹ آف لا سے. انجنکشن کیا ہوتی ہے بیسیکلی کہ کورٹ اسٹیٹس کو مینٹین کر دیتی ہے اس پراپرٹی پہ فور دا ٹائم بینگ، کہہ لیں جب تک ڈیسیجن نہیں ہوتا کورٹ کا، کہ اس وقت تک اس کو چھیڑا نہیں جائے گا اس پراپرٹی کو، کہ جب تک اس میں کورٹ ڈیسائیڈ نہیں کر لیتی کہ بھئی اس میں کیسے معاملات ہیں. ہاں ایک اور میں آپ کو بات بتاؤں کہ اکثر و بیشتر دیکھنے میں یہ آیا ہے کہ دے آر سرٹن ایلیمنٹس جو بیانہ کر لیتے ہیں، پھر 3 سال کمپلیٹ ہونے سے پہلے وہ کورٹس میں چلے جاتے ہیں 3 سال کمپلیٹ ہونے سے پہلے. لیکن یہ میں آپ کو بتا دوں کہ اب کورٹس وہ نہیں ہیں، اور جب بھی آپ کورٹ میں جائیں گے دے ول آسک یو کہ آپ پوری پیمنٹ کمپلیٹ جمع کروائیں، تو پھر یہ کیس چلے گا. ان دا اینڈ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ نیور ٹیک دس لیگل ایگریمنٹ فور گرانٹیڈ. آپ ایک تھوڑے سے پیسے بچانے کے لیے ایک اچھی لا فرم کے پاس نہیں جاتے، اور اس کے اینڈ آف دا ڈے جب آپ کورٹ میں کیس فائل کرتے ہیں کسی وجہ سے، اور آپ دیکھتے ہیں کہ جو ہے وہ آپ کا ایگریمنٹ میں اتنی طاقت نہیں ہے، کچھ کافی چیزیں، ایک نہیں کافی چیزیں لوگ اس میں مس کر دیتے ہیں. تو ایک ایک چیز کو، ایک ایک آپ کی جو رائٹس اس کو سیکیور کرے گا ایک اچھا سولیسیٹر. تو لازمی جائیے ایک اچھے سولیسیٹر کے پاس، اور ایگریمنٹ کو لیگل شیپ دینے کے لیے یو شوڈ کانٹیکٹ سم ویری کمپیٹنٹ پرسن. پھر میں نے اکثر دیکھا ہے کہ جو ہمارے انویسٹرز ہیں، کیونکہ آئی ڈیل ود انویسٹرز آلسو،
تو وہ جو کام کرتے ہیں کہ ایگریمنٹ دین این ایگریمنٹ، ایگریمنٹ پہ ایگریمنٹ، ایگریمنٹ پہ ایگریمنٹ، تو آج ان کو بعد میں بتا دیتا ہوں کہ جو فرسٹ ایگریمنٹ ہولڈر ہوتا ہے وچ از ڈائریکٹلی ان کنیکشن ود دا سیلر، تو سارے رائٹس اسی کے پاس ہیں کہ وہ انفورس کروا سکتا ہے. سو مائی ڈیئر فرینڈس، دس واز آل اباؤٹ ٹوڈے. کیونکہ ایکچولی بہت زیادہ ڈیٹیل میں، کیونکہ یہ پوری پوری ایک ڈکشنری ہے مدر آف لاز ہے، سول لاز کو ڈسکس کرنے کے لیے مطلب یو نیڈ اے لاٹ آف بگ ویڈیوز فار دیٹ. تو ہمارے پاس کوئی ٹائم کی بھی قید ہوتی ہے. تو انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم کوئی مزید کوئی اچھے ٹاپک آپ کے پاس لے کے آئیں گے ریلیٹڈ ٹو جیسے ڈسٹریبیوشن آف پراپرٹی امنگ دا سکسیسرز، یہ وہ ایکسیٹرا. تو اسٹے ٹیون فار دا نیکسٹ ویڈیوز. اللہ حافظ.